بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت کشن کورس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے یہ, اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اور اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گی. بہت زبردست کلرس ہیں, بہت ہی زبردست طریقے سے یہ بنائے گئے ہیں اور آپ اسے خود بھی بنا سکتی ہیں. یہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں اور آپ کو ریڈی میڈ بھی مارکیٹ سے اویلیبل ہو جائیں گے. یہ بہت ہی اسٹائلش ہوتے ہیں, اسے آپ اپنے روم کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں, اپنے صوفے سیٹ کو. بہت ہی پیارے لگتے ہیں یہ. سو ویورز, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اپنے فرینڈس کو اور فیملی ممبرس کو. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز سبسکرائب کر دیں. ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں, میرے جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں. اور اگر آپ کو کچھ اور دیکھنا ہے تو آپ ہمیں ضرور بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. اور ویورس, اپنے فرینڈس فیملی ممبر سے بھی ہمارا چینل سبسکرائب کروائیں, جیسے انہیں بھی ہماری چینل پر وزٹ کرنے کا موقع ملے, انہیں بھی تمام آئیڈیاز ملیں. اور آج کی ویڈیو آپ کو کیسے لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. تو بیٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. اور ویورس, دعا میں یاد رکھا کریں, ہم بھی آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کرتے ہیں, جیسے ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کریں اور ہمارا چینل بڑھانے میں ہمارا ساتھ دیں. سو ویورس, اپنا بہت خیال رکھیے گا, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.